ट्रंप एक बार फिर जंग की बातें करने लगे। ट्रंप ने कहा कि बहरिया ने आबना हुर्मुज़ की नाकाबंदी का आगाज़ कर दिया है और मज़ीद इस हवाले से आगाज़ को फॉक्स न्यूज़ से टेलीफोन की गुफ्तगू करते हुए कहा कि जंगबंदी का आगाज़ कर दिया है। बैनुल-अक़वामी पानियों में मौजूद ईरानी जहाज़ों को आबना हुर्मुज़ तक नहीं जाने देंगे। खलीजी इत्तेहादियों ने पहले ही आबना हुर्मुज़ में हमारी मदद शुरू कर दी है। नेटो भी अब हमारी मदद के लिए तैयार है। ईरानी तहजीब को मिटा देने वाली सोशल मीडिया पोस्ट से ईरानी मुज़ाकरात की टेबल पर आए। ईरानी हमें जल्द वो देंगे जो हम मांग रहे हैं। इस्लामाबाद में मुलाकात अच्छी रही, बेशतर निकात पर इत्तफाक हो गया, बड़े मसले जोहरी नुक्ते पर इत्तफाक न हो सका। खामनाई और दीगर रहनुमा जोहरी ख्वाहिश पर दुनिया में न रहे। ईरान का आबना हुर्मुज़ पर टोल टैक्स भत्ता खोरी के मुतरादिफ है। दुनिया के रहनुमा और अमेरिका इस भत्ता खोरी का शिकार नहीं होंगे। नेवी को हुक्म दिया है ईरान को टोल देने वाले जहाज़ों को तलाश करें। जो भी टोल अदा करेगा उसे महफूज रास्ता नहीं मिलेगा। चीन को आबना हुर्मुज़ से मसला है तो खाली जहाज़ लाए और तेल भर कर ले जाए। चीन से कह चुके वेनेज़ुएला जाओ, जितना चाहे तेल अपने मुल्क ले आओ। तेल और गैस की कीमत में वस्त मुद्दत इंतखाबात से पहले कम दावा भी किया। अमरीकी सदर ट्रंप मुज़ाकरात में पाकिस्तानी क़यादत के किरदार के मुतरफ वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की खुलकर तारीफ़। कहा वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल गैर मामूली सलाहियतों की हामिल शख्सियात हैं। दोनों की क़यादत में इस्लामाबाद मुज़ाकरात हुए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को कदर की निगाह से देखता हूँ। जेडी वेंस, डेविड कॉफ और जेरेड कुशनर ने मुज़ाकरात से आगाह किया। ईरानी स्पीकर बाकर कालिबाफ का ट्रंप की धमकियों पर करारा जवाब। कहा अब जंग करेंगे तो हम भी जंग के लिए तैयार हैं। अमेरिकी धमकियों का हमारे लोगों पर कोई असर नहीं होता। अमेरिका ने दोबारा हमारा इम्तिहान लिया तो बड़ा सबक पढ़ाएंगे। पाकिस्तान में इंतहाई मुफस्सल, संजीदा और चैलेंजेस से भरपूर मुज़ाकरात किए। हमने मुज़ाकरात में नेक नीयत से है बेहतरीन तजावीज़ पेश की। ईरानी सफ़ीर रज़ा अमीरी मुक़द्दम ने कहा कि इस्लामाबाद मुज़ाकरात इवेंट नहीं, एक मुसलसल अमल का नाम है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल की कोशिशों को सराहते हैं। पाकिस्तान की मेज़बानी और मुज़ाकरात में किरदार की तारीफ़। इस्लामाबाद मुज़ाकरात में एक सिफारती अमल की बुनियाद रखी गई। नेक नीयती और एतमाद के साथ पायदार हिकमत अमली तश्कील दी जा सकती है। मुज़ाकरात का मकसद ईरानी अवाम के हकूक़ और कौमी मफादात का तहफ़्फ़ुज़ है। अमेरिका ईरान मुज़ाकरात हौसला अफजा रहे, फौरी ब्रेक थ्रू न हो सका। पाकिस्तान की सालसी में इस्लामाबाद में 21 घंटे तवील मुज़ाकरात। नायब अमरीकी सदर जेडी वेंस कहते हैं कि ईरान को बेहतरीन ऑफर देकर वापस जा रहे हैं। अभी किसी हद में मुआहदे पर नहीं पहुंच सके। मुज़ाकरात में नेक नीयती के साथ शिरकत की, अपनी शराइत वाज़े तौर पर पेश की। इस मकाम तक नहीं पहुंच सके जहां ईरानी हमारी शराइत कबूल करने पर आमादा होते। ईरान ने अमरीकी शराइत तस्लीम न करने का इंतखाब किया है। ईरानी वफ़द से जोहरी हथियारों से मुतालिक वाज़े अज़म नहीं सुना। हमें वाज़े और मुस्बत तस्दीक दरकार है। ईरान जोहरी हथियार हासिल न करने की कोशिश नहीं करेगा। यह हमारी आखिरी पेशकश है। हम बेहतरीन तजावीज़ छोड़कर जा रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल का शुक्रिया अदा किया। जेडी वेंस अमरीका वापस चले गए। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने रुखसत किया। ईरानी स्पीकर बाकर कालिबाफ ने बाल अमेरिका के कोर्ट में डाल दिया। कहा अमेरिका ईरान के मौक़िफ़ और उसूलों को समझ चुका है। फैसला अमेरिका ने करना है, वो हमारा एतमाद हासिल कर सकता है या नहीं। अमेरिका ईरान के मौक़िफ़ और उसूलों की समझ चुका है। बातचीत के दौरान ईरानी वफ़द के साथियों ने मुख्तलिफ तजावीज़ पेश की। मुखालिफ फ़रीक मुज़ाकरात के इस दौर में ईरान वफ़द का एतमाद जीतने में नाकाम रहा। ज़ोर दिया था कि मुज़ाकरात के लिए नेक नीयती ज़रूरी है। गुज़श्ता 2 जंगों के तजुर्बात के बायस हमें मुखालिफ फ़रीक पर भरोसा नहीं। मुज़ाकराती अमल को मुमकिन बनाने के लिए पाकिस्तान की कोशिशों के शुक्रगुज़ार हैं। ईरान का वफ़द इस्लामाबाद मुज़ाकरात में शिरकत के बाद वापस रवाना। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, स्पीकर अयाज सादिक और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने ईरानी वफ़द को अलविदा कहा। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार इस्लामाबाद मुज़ाकरात पर पुरुमीद। कहा फ़रीक़ैन जंगबंदी बरकरार रखें। पाकिस्तान सिफारती कोशिशें जारी रखेगा। फील्ड मार्शल के साथ फ़रीक़ैन के दरमियान कई मराहल पर मुश्तमिल सख्त लेकिन तामीरी मुज़ाकरात में सालसी किरदार अदा किया। मुज़ाकरात 24 घंटे तक जारी रहे और सुबह इख्तिताम को पहुँचे। उम्मीद करते हैं कि दोनों जानिब से इसी मस्बत जज्बे के साथ पेशरफ्त जारी रहेगी ताकि पूरे खित्ते और उससे आगे पायदार अमन और खुशहाली को यकीनी बनाया जा सके। पाकिस्तान की जानिब से दोनों फ़रीक़ैन का शुक्रिया अदा करता हूँ। दोनों ममालिक ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की दरख्वास्त पर मुसरबत रद्द-ए-अमल दिया। जंगबंदी के हसूल और सालसी में पाकिस्तान के किरदार को सराहा।
روسی صدر پیوٹن کا ایرانی ہم منصب مسعود پزشکیان سے رابطہ، کہا مشرق وسطیٰ میں امن کی کوششوں میں مدد کے لیے تیار ہیں، تنازع کا سفارتی حل ڈھونڈنا ہوگا، پائیدار امن کے قیام کے لیے ثالثی کے لیے تیار ہے۔ مسعود پزشکیان نے کہا کہ ایران متوازن اور منصفانہ معاہدے کے لیے تیار ہے، ایسا معاہدہ کرنا چاہتے ہیں جو سیکیورٹی اور استحکام لائے۔ امریکہ عالمی قوانین کے فریم ورک پر آمادہ تو ہوا، معاہدہ مشکل نہیں۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا سعودی عرب کے وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان سے رابطہ، اسلام آباد مذاکرات سے متعلق پیش رفت سے آگاہ کیا، سفارتی کوششوں کی حمایت جاری رکھنے کے عزم کا اظہار کیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی مصری وزیر خارجہ بدر عبدالعاطی سے بھی ٹیلی فونک گفتگو۔ اسحاق ڈار نے اسلام آباد ٹاکس اور پاکستان کے سفارتی کوششوں پر بریفنگ دی۔ دونوں رہنماؤں نے فریقین پر جنگ بندی کے وعدوں کی پاسداری پر زور دیا، خطے میں امن و استحکام کے لیے مذاکرات اور سفارتکاری کی ضرورت پر تاکید کی۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا ترک وزیر خارجہ سے بھی ٹیلی فونک رابطہ، ترکیہ جانب سے ایران امریکہ مذاکرات پر پاکستان کے کردار کو سراہا گیا۔ دونوں ممالک نے امن و استحکام کے لیے سفارتی کوششوں کی حمایت کی۔ حقان فیدان نے اسحاق ڈار کو انطالیہ ڈپلومیسی فورم میں شرکت کی دعوت بھی دی۔ پاسداران انقلاب بحریہ کی آبنہ ہرمز سے متعلق سخت وارننگ، کہا آبنہ ہرمز پر مکمل کنٹرول ہے، دشمن کو آبنہ ہرمز میں موت کے بھنور میں پھنسا دیں گے، اپنی آبی سرحدوں کے دفاع کے لیے پوری طرح تیار ہیں، کسی بھی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیں گے۔ اس اہم بحری گزرگاہ پر صرف غیر فوجی جہازوں کو مخصوص قواعد کے تحت گزرنے کی اجازت ہے، کسی بھی خلاف ورزی کی صورت میں فیصلہ کن رد عمل دیا جائے گا۔ سربراہ ایرانی سیکیورٹی کمیٹی ابراہیم عزیزی نے کہا، آبنہ ہرمز سے گزرنے والے ہر جہاز سے نئے نظام کے تحت وہ ٹول وصول کریں گے۔ امریکیوں کو اس معاہدے کی ایران سے زیادہ ضرورت ہے، اگر ہماری شرائط قبول نہیں کرتے تو ہم اپنے راستے پر چلیں گے۔ برطانوی وزیر اعظم اور عمان کے سلطان کا رابطہ، اسلام آباد میں امریکہ ایران مذاکرات پر تبادلہ خیال، کشیدگی سے گریز پر زور، آبنہ ہرمز میں جہاز رانی کے تحفظ کے لیے عالمی کوششیں تیز، برطانیہ کا عمان کی سیکیورٹی کی حمایت کا اعادہ۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا اسلام آباد مذاکرات کے شاندار انتظامات پر سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین، پاک فوج، پنجاب رینجرز اور فیڈرل کانسٹیبلری کی تعریف۔ پنجاب اسلام آباد پولیس انتظامیہ، سی ڈی اے اور موٹر وے پولیس کی کارکردگی کو بھی سراہا، کہا پوری ٹیم نے یکجان ہو کر مثالی انداز میں فرائض سر انجام دیے جو قابل ستائش ہیں۔ مہمانوں کے لیے سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات پر افسران سے لے کر ہر جوان کو مبارکباد دیتا ہوں، پوری ٹیم کی کامیابی سب کے لیے قابل فخر لمحہ ہے۔ اسلام آباد مذاکرات پہلی قسط تھی، فوری بریک تھرو کی توقع نہیں ہونی چاہیے، پیپلز پارٹی رہنما شیر رحمان کا ایکس پر بیان، کہا امن معاہدے طویل اور مرحلہ وار مذاکرات کا نتیجہ ہوتے ہیں۔ اسلام آباد نے فریقین کو محفوظ ماحول، اسٹریٹجک اعتماد، تاریخی موقع فراہم کیا تاکہ برف پگھلنے کا آغاز ہو۔ پاکستان امن کو ترجیح دیتے ہوئے اپنی سفارتی صلاحیتوں کو مثبت انداز کے لیے بروئے کار لاتا رہے گا۔ امریکہ کے اتحادی کینیڈا کا امریکہ کو بڑا دھچکا، دفاعی بجٹ کا بڑا حصہ امریکہ بھیجنے کا سلسلہ ختم کرنے کا اعلان۔ کینیڈین وزیر اعظم مارک کارنی نے کہا، اب ہر ڈالر کے 70 سینٹ امریکہ نہیں جائیں گے، کینیڈا اپنی دفاعی ضروریات خود پوری کرے گا۔ مارک کارنی ملکی صنعت کو مضبوط بنانے کے لیے بڑے مشن کا آغاز کر رہے ہیں، کینیڈا کو اپنے ورکرز کی محنت سے طاقتور بنایا جائے گا۔ ترکیہ نے اسرائیلی وزیر اعظم نتن یاہو کو عہد حاضر کا ہٹلر قرار دے دیا۔ ترک وزارت خارجہ کا بیان لکھا، اسرائیلی وزیر اعظم کو جرائم کی بنا پر ہمارے عہد کا ہٹلر قرار دیا گیا۔ بین الاقوامی فوجداری عدالت نتن یاہو کے خلاف گرفتاری کے وارنٹ جاری کر چکی ہے۔ تل ابیب میں نتن یاہو کے خلاف مظاہرہ، جنگی جنون پر غم و غصے کا اظہار، مظاہرین نے جنگ روکو، نسل کشی بند کرو کے پلے کارڈز اٹھا رکھے ہیں۔
سابق اسرائیلی نائب چیف آف سٹاف یار گولان نے کہا کہ نیتن یاہو دباؤ میں ہے۔ نیتن یاہو جانتا ہے کہ جنگ کے مقاصد حاصل نہیں ہوئے۔ صدر آصف علی زرداری کے ٹنڈوالا یار کے قریب گاؤں آمد پیپلز پارٹی رہنما حاجی غلام قادر مری کے انتقال پر اہل خانہ سے تعزیت۔ صدر مملکت کا مرحوم کے بھائی اسماعیل خان مری، کامبھو مری، دریا خان مری سے اظہار افسوس، فاتحہ خوانی اور اثار ثواب کے لیے دعا کی۔ صوبائی وزراء حاجی علی حسن زرداری، سید ذوالفقار علی شاہ اور دیگر رہنما بھی ہمراہ۔ پنجاب میں نکاسی آب کے پروجیکٹس جون سے پہلے مکمل کرنے کا ہدف۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا 15 شہروں میں جاری نکاسی آب کے پروجیکٹس پر 24 گھنٹے کام کرنے کا حکم۔ مونسون سے قبل سیوریج لائن اور بارشی پانی کے نکاس کے پروجیکٹس کے تکمیل کی ہدایت۔ کہا 15 شہروں میں واسا کمپلیکس ڈیزائن کی منظوری، واسا کمپلیکس کے افسران کے لیے ہاسٹل بھی بنائیں گے۔ 15 شہروں کے لیے 2265 کلومیٹر طویل سیوریج لائن اور بارش کے پانی کے نکاس کے لیے 189 کلومیٹر طویل پائپ لائن بچھائی جائے گی۔ واسا مونسون سے قبل بڑے پیمانے پر نالوں کی صفائی کے لیے ڈی سیلٹنگ مہم بھی شروع کرے گا۔ بہتر انفراسٹرکچر ہی معاشی ترقی کی بنیاد ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا عزم۔ سہیل افریدی کی زیر صدارت محکمہ کمیونیکیشن اینڈ ورکس کا اجلاس۔ صوبائی موٹر ویز اور ایکسپریس ویز کے منصوبوں پر کام کی رفتار تیز کرنے کی ہدایت۔ کہا صوبے بھر میں مربوط روڈ نیٹ ورک کے قیام کے لیے عملی اقدامات جاری ہیں۔ جدید سڑکوں کا جال بچھا کر عوام کو بہتر سفری سہولیات فراہم کریں گے۔